ملکوں کی بگڑتی صورتحال، تعلیم اداروں میں ماسک لازمی قرار۔ سرکاری اور نجی سکولوں میں طلباء کو ایک ماہ تک ماسک پہننا ہوگا۔ بیشتر طلباء طالبات موثر آگاہی مہم نہ ہونے سے بغیر ماسک سکول پہنچے۔ سکولوں میں اسموگ کے حوالے سے آگاہی مہم شروع کرنے کا فیصلہ۔ تعلیم اداروں میں آؤٹ ڈور سرگرمیوں کو بند کر دیا گیا۔ غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائیاں، وفاقی حکومت کی پالیسی کے تحت غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف آپریشن جاری۔ آئی جی پنجاب کہتے ہیں کہ تمام غیر قانونی تارکین وطن کو ہر صورت واپس بھجوائیں گے، بغیر ویزے کے کسی کو پاکستان میں رہنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔